कोटद्दू वालों, आप सवाल करेंगे कि वो पानी हुजूर ने कैसे पिया बगैर इजाजत के, है ना सवाल। वो इसलिए पिया कि उस काफिले में जनाब सिद्दीक अकबर थे और वो पानी सिद्दीक अकबर का था, वो प्याला सिद्दीक अकबर का था, और सिद्दीक का माल इस्तेमाल करने के लिए हुजूर को पूछने की जरूरत नहीं है। सिद्दीक का सब कुछ, सिद्दीक का सब कुछ नबी के हवाले है। सिद्दीक पैदा ही नबी के लिए हुआ है। सिद्दीक को अल्लाह ने पैदा ही नबी की खिदमत के लिए किया है, तस्दीक के लिए किया है, ताईद के लिए किया है, रिफाकत के लिए किया है, मैयत के लिए किया है। इसी वजह से तो बचपन से सिद्दीक साथ हुआ, साथ रहा, आज भी साथ है, कयामत में भी साथ उठेगा, जन्नत में भी साथ रहेगा। कोई उल्टा लटक कर भी सिद्दीक को नबी से अलग नहीं कर सकता। गरज के जनाबे सिद्दीक अकबर का प्याला था और अबू बकर भी साथ हैं उस काफिले में। ये भागकर आया भी अबू जहल अबू बकर के पास था, क्योंकि अबू जहल की अबू बकर से शुरू से टक्कर है। अबू जहल की अबू बकर से शुरू की टक्कर है। मोहम्मद अरबी पे कलमा पढ़ने का रवाज अबू बकर ने डाला और मोहम्मदी कलमे के इनकार का रवाज अबू जहल ने डाला। तस्दीक का रवाज अबू बकर ने डाला, तकजीब का रवाज अबू जहल ने डाला। समझ आ रही है बात? जो मोहम्मदी कलमा पढ़ता है वो अबू बकर की रूहानी औलाद है, वो अबू बकर का मुरीद है, वो अबू बकर का ताबेदार है। और जमातें दो हैं, तीसरी नहीं है, या मोमिन या काफिर। समझ आ रही है? या मोमिन या काफिर, या अबू बकर वाले या अबू जहल वाले। जो अबू बकर के पीछे नहीं है वो अबू जहल के पीछे है। अबू बकर के पीछे नहीं है वो अबू जहल के पीछे है। अबू बकर के पीछे रहमत वाले हैं, अबू जहल के पीछे लानत वाले हैं। अबू बकर के पीछे जन्नत वाले हैं, अबू जहल के पीछे जहन्नम वाले हैं। सीधी बात है, मैं अबू बकर के पीछे जा रहा हूं, अबू बकर नबी के पीछे जा रहा है। जहां अबू बकर होगा वहां हम होंगे, जहां नबी होगा वहां अबू बकर होगा। अबू बकर के पास जो नहीं जा सकता वो नबी के पास नहीं जा सकता। नबी जन्नत में, अबू बकर जन्नत में, अबू बकर के ताबेदार जन्नत में। जन्नत में जाने के लिए अबू बकर को बर्दाश्त करना पड़ेगा। अबू बकर को न मानकर तू जन्नत नहीं जा सकता, ईमान पे नहीं रह सकता, मुसलमान नहीं रह सकता। मुसलमान बनने के लिए, जन्नती बनने के लिए दिल में अबू बकर को जगह देनी होगी। दिल में अबू बकर को जगह देनी होगी। गरज के गरज के गरज के मैं नहीं कहता, जरा तवज्जो कर। जब अबू जहल ने अबू बकर सिद्दीक से बात की, अबू बकर यार ये तो बता, इतना सफर एक रात में भला कोई कर सकता है? अबू बकर ने पूछा कि अबू जहल ये बता, कहने वाला कौन है? कहने वाला कौन है? ये फिर फंस गया।
یہ ہر جگہ لاجواب ہے. ابو جہل کی نسل ہر جگہ لاجواب ہے. کہتے اس کو چھوڑ تو یہ بتا ویسے ہو سکتا ہے؟ ویسے ہو سکتا ہے؟ ہائے ہائے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پہلے بات صاف کر. کہا کس نے ہے؟ کہا کس نے ہے کہ کسی کی بات عقل سے پوچھ کر مانی جاتی ہے اور کسی کے لیے عقل کو بھی پیچھے لگایا جاتا ہے. بہرحال مجبور ہو کر اس نے کہا تیرا یار کہتا ہے. تیرا یار کہتا ہے. بس بپھر گئے، جلال میں آ گئے، وجد میں آ گئے جناب صدیق اکبر اور فرماتے ہیں ابو جہل میں نے حضور سے نہیں سنا، میں نے تجھ سے سنا ہے، لیکن سن ان کان قد قال فہو صادق. میں نے حضور سے نہیں سنا، میں نے تجھ سے سنا ہے، لیکن ان کان قد قال فہو صادق. اگر حضور نے واقعی یہ فرمایا ہے تو پھر میرا محبوب سچا ہے، وہ غلط بات نہیں کر سکتا. کوٹ ادو والے اگر غور کریں، ابو بکر صدیق نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ بات سچی ہے، یہ فرمایا کہ پھر وہ سچے ہیں. ان کان قد قال فہو صادق، کہ اگر حضور نے فرمایا ہے تو حضور سچے ہیں، وہ غلط بات نہیں کر سکتے، وہ غلط بات نہیں کر سکتے. صرف یہ نہیں فرمایا کہ یہ بات سچی ہے، پوری بات کر دی کہ حضور ہیں ہی سچے، ان کی کوئی بات غلط نہیں ہو سکتی. بھائیو ان الکذوب قد یصدق، جھوٹا آدمی بھی کبھی کبھی سچ بول لیتا ہے، لیکن سچا کبھی جھوٹ نہیں بولتا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ جھوٹا بھی کبھی کبھی سچی بات کر لیتا ہے، ہوتا جھوٹا ہے لیکن کوئی بات سچی بھی کر لیتا ہے، کوئی بات سچی بھی کر لیتا ہے، لیکن جو سچا ہے وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا. دیکھیں منافقین نے آ کر کہا انک لرسول اللہ، اذا جاءک المنافقون قالوا نشہد انک لرسول اللہ، کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو بات سچی ہے یا جھوٹی؟ حضور سے آ کر کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو بات سچی ہے یا جھوٹی؟ بات سچی ہے، لیکن واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ منافق جھوٹے ہیں، منافق جھوٹے ہیں. یہ بات سچی ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن یہ جھوٹے ہیں. سمجھ آ رہی ہے بات؟ یوں ایک لمبا عنوان مجھے وسیع نظر آ رہا ہے اس پر، لیکن اب ادھر نہیں جاتا. پھر صحیح کبھی ان الکذوب قد یصدق، بہت جھوٹا بھی کبھی کبھی سچ بول لیتا ہے. اس لیے صدیق اکبر نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ بات سچی ہے، صدیق اکبر نے کفر کا پتہ ہی کاٹ دیا، فرمایا فہو صادق، محبوب سچے ہیں، وہ کبھی جھوٹی بات کر ہی نہیں سکتے. یہ اپنا سا منہ لے کر ابو جہل چلا گیا اور صدیق اکبر سیدھے حضور کی خدمت میں پہنچتے ہیں. حضور نے سارا حال احوال سنایا، سارا سنایا، اور ابو بکر نے ہر جملے پہ کہا صدقت یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ. دیکھو صرف مسلمان بولیں صدقت یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ. ہر بات پہ بے تکلف ہو کر فرمایا اے اللہ کے رسول آپ سچ فرما رہے ہیں، ہاں واقعی آپ سچ فرما رہے ہیں. کسی بات پہ تعجب کا اظہار نہیں کیا، ہاں اچھا واقعی آپ گئے تھے، یوں نہیں کیا.
کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بات ماننے جیسی تو نہیں ہے، بات ماننے کے قابل تو نہیں ہے. آپ کہتے ہیں تو چلو زوری سے مان لیتے ہیں. ہاں نہیں، یوں نہیں کیا، بے تکلفی سے صدقت یا رسول اللہ، ہاں یا رسول اللہ، بالکل آپ سچ فرما رہے ہیں، ٹھیک، بالکل ٹھیک. جب بات پوری ہوئی آخر میں صدیق اکبر نے ایک فیصلہ کن جملہ فرمایا. وہ کیا؟ فرمایا اشہد انک رسول اللہ حقا. میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. جب آپ کو رسول مان لیا تو آپ کی ہر بات ماننا میرے ایمان کے لیے ضروری ہے.